ناروال پولیس کا اپنوں کو بچھڑوں سے ملوانے کا سلسلہ جاری۔ سب انسپیکٹر غلام سرور نے 15 کی کال پر فوری کارروائی عمل میں لاتے ہوئے مختصر ترین وقت میں اپنے ننیال آئے ہوئے بچے محمد ابوبکر ولد محمد شکور عمر کو اہل خانہ کے حوالے کر دیا۔ بچے کے نانا محمد سعید اور اہل خانہ نے سٹی پولیس ناروال کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔